अगर कोई बिला वजह आपका दुश्मन बन जाए तो मान लीजिए आप में कुछ खास है। सामने वाला हसद का शिकार है। किसी को खुशी देना सदका है, मगर किसी को दुख देना वो कर्ज है जो आपको एक ना एक दिन जरूर मिलेगा किसी और के हाथों। वक्त के साथ बहुत कुछ बदल जाता है। लोग भी, रिश्ते भी, एहसास भी, और कभी कभी हम खुद भी। आप खुद ही अपने लिए बेहतरीन दिलासा है, बेहतरीन दोस्त, बेहतरीन दुनिया, और मुश्किल वक्त में बेहतरीन थपकी जो आपको कभी हारने नहीं देती। दूसरों के अच्छा होने का इंतजार ना करो, बल्कि उन्हें खुद अच्छा बनकर दिखाओ कि अच्छा इंसान कैसा होता है। इंसान सोए बगैर 11 दिन तक जिंदा रह सकता है। नींद इंसान के लिए खाने से ज्यादा जरूरी है। औरत के जिस्म से निकलकर औरत के हाथों में पलकर जब ताकतवर बन जाते हो तो औरत ही आपको कम अकल, कम तर, कमजोर और जहल नजर आती है। जो दोगे वही लौट कर आएगा, चाहे इज्जत हो या धोखा। खाने के साथ चाय या कॉफी का एक कप खाने से हासिल होने वाली गिजायत को आधा कर देता है। इंसान के गुरूर की औकात बस इतनी है कि ना पहली बार खुद नहा सकता है और ना आखिरी बार। 6 मिनट की मुख्तसर नींद से याददाश्त को बेहतर किया जा सकता है। जिंदगी इतनी मसरूफ बना लो कि दूसरों के ऐब देखने का वक्त ही ना मिले। आंखें बंद करके याद करने से भूली हुई चीज याद आ जाती है। दुनिया औरत के माजी को कभी नहीं भूलती। दुनिया तो सिर्फ मर्द के माजी को भूलती है। ज्यादा समझदार और ज्यादा बेवकूफ में कोई फर्क नहीं होता, क्योंकि ये दोनों किसी की नहीं सुनते। अच्छे होते हैं बुरे लोग, कम से कम अच्छे होने का दिखावा तो नहीं करते। जूते इंसान की शख्सियत का अहम हिस्सा हैं। लोग आपको आपके जूतों से जज करते हैं, इसलिए हमेशा अच्छे जूते पहने। घर के अंदर जी भर के रो लेना, पर दरवाज़ा हमेशा हंस कर ही खोलना, क्योंकि लोगों को जब भी पता चलेगा कि आप अंदर से टूट चुके हैं तो वो आपको लूट लेंगे। अपने अंदर की सोच को साफ रखो, क्योंकि कश्तियाँ बहर के पानी से नहीं, अंदर के पानी से डूबती हैं। औरत की एक खूबी है, वो मोहब्बत इंसान से शुरू करती है और खुदा पर ख़त्म करती है। दुनिया में किसी अच्छे इंसान को तलाश मत करना, बल्कि खुद अच्छे बन जाना। हो सकता है आपके इस काम से किसी और की तलाश खत्म हो जाए। इंसानी दिल रोजाना इतनी एनर्जी पैदा करता है जिससे एक ट्रक को 20 मील तक चलाया जा सकता है। भरोसा लफ्ज छोटा सा है, मगर साबित करने में पूरी जिंदगी लग जाती है। किसी के सब्र का इम्तिहान ना लिया करो। मैंने ऐसा करने वालों को अक्सर पछताते देखा है। औरत को इज्जत रब ने तोहफे में दी है और मर्द को कमानी पड़ती है। कोई भी आदत, चाहे वो अच्छी हो या बुरी, उसे अपनाने में
66 دن لگتے ہیں، رشتے اور راستے تب ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں جب پاؤں نہیں دل تھک جاتے ہیں۔ ہمیشہ وہی بلندیوں پر ہوتے ہیں جو خود سے پہلے دوسروں کا سوچتے ہیں۔ وقت گزرنے کے بعد اندازہ ہو ہی جاتا ہے کہ خاموشی اور تنہائی ہی بہتر تھی ان مطلبی لوگوں سے۔ عزت تو سب ہی کو چاہیے، لیکن لوگ واپس دینا بھول جاتے ہیں۔ جب تمہاری دعا قبول نہیں ہوتی تو عرش والا تمہارے لیے بہت بہترین سوچ رہا ہوتا ہے۔ بات کرتے وقت اپنی ٹانگوں یا ہاتھوں کو مسلسل حرکت دینے کا مطلب ہے کہ آپ کنفیوژن کا شکار ہیں۔ محبت ہو جانا یا مل جانا اہم نہیں ہوتا، محبت کو زندہ رکھنا اور عزت دینا اہم ہوتا ہے۔ کچھ لوگ گھڑی کی طرح ہوتے ہیں، جب بھی ان کی طرف دیکھو اپنی اوقات بتا دیتے ہیں۔ کسی کو چاہنا ہو تو دل سے چاہو، زبان سے نہیں، اور کسی پر غصہ کرنا ہو تو زبان سے کرو، دل سے نہیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ بیکٹیریا انسان کے منہ میں پایا جاتا ہے۔ ایک اچھا انسان کسی سے شکایت نہیں کرتا، وہ خامیاں تلاش نہیں کرتا۔ اچھی بیوی سے بڑھ کر کوئی رحمت نہیں، اور بری بیوی سے بڑھ کر کوئی زحمت نہیں۔ یاد رکھیں، عزت وہی دے گا جو خود عزت کے لائق ہوگا۔ زندگی میں ہم سب سے زیادہ بے بس ہم تب ہوتے ہیں جب ہم چاہ کر بھی اپنے آپ کو ثابت نہیں کر پاتے۔ جو عورت اس حال میں انتقال کرے کہ اس کا شوہر اس سے راضی اور خوش ہو تو وہ جنتی ہے۔ معاشرے میں تبدیلی تب ہی ممکن ہے جب ہر شخص اپنی اصلاح میں لگ جائے۔ پڑھی ہوئی باتیں ذہن اکثر بھول جاتا ہے، لیکن سنی ہوئی باتیں کبھی نہیں بھولتا۔ خود کو سب سے بہتر سمجھ لینا یہ ایک ایسی بیماری ہے جو انسان کو کسی قابل نہیں چھوڑتی۔ جن باتوں پر جھگڑا کر کے لوگ منو مٹی تلے جا سوتے ہیں، انہی باتوں پر ہلکی سی مٹی ڈال کر دنیا میں پرسکون زندگی گزاری جا سکتی ہے۔ تاریخ ہزاروں سال میں بس اتنی سی بدلی ہے۔ تب دور تھا پتھر کا، اب لوگ ہیں پتھر کے۔ دنیا میں رہتے ہو ہمیشہ دو چیزیں خاموشی سے کرو، محنت اور دوسری عبادت۔ وہ چار چیزیں جن کی وجہ سے انسان کا دماغ تباہ ہو جاتا ہے: نیند کی کمی، بیماری میں کام کرنا، مسلسل تیز آواز میں بات کرنا، صبح کے وقت کچھ نہ کھانا۔ قرآن پاک بار بار کہتا ہے، نا امید نہ ہو، کمزور نہ پڑو، غمگین نہ ہو، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ انسان کو 5 چیزیں برباد کر دیتی ہیں: نیند، غصہ، ڈر، سستی اور کام ٹالنے کی عادت۔ انسان کی آدھی خوبصورتی اس کی زبان اور آدھی خوبصورتی اس کی خاموشی میں ہے۔ کچھ لوگ اپنی آدھی زندگی
پڑھنے میں گزار دیتے ہیں اور سیکھتے کیا ہے؟ دوسروں کو نیچا دکھانا۔ کچھ نیکیاں ایسی بھی ہونی چاہیے جن کا اللہ کے سوا کوئی گواہ نہ ہو۔ انسان کی تربیت کا فرق ہوتا ہے، ورنہ جو سن سکتا ہے وہ سنا بھی سکتا ہے۔ کس کس کو راضی کرو گے؟ کس کس کو راضی کرو گے؟ بس ایک رب کو راضی کر لو، بس ایک رب کو راضی کر لو، سارے مسئلے حل ہو جائیں گے، سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔